وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، فإن خير الأمور عواصمها وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين. محترم حضرات، میرے نوجوان ساتھیوں، بزرگوں، میری آواز سننے والی میری اسلامی ماں اور بہنوں، جمعے کے اس خطبے میں میں نے سورہ توبہ آیت نمبر 36 آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، 30:6. اس آیت کا ترجمہ پہلے ہم سن لیتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرماتے ہیں، ان عدت الشہور، اللہ تعالیٰ کے پاس سال میں 12 مہینے ہیں. ہمارے پاس بھی سال میں 12 مہینے ہیں، ہم میں کوئی ایسا نہیں جس کے پاس سال میں 13 مہینے ہیں. ہمارے پاس بھی 12 مہینے، اس لیے کہ ہم اللہ کے بندے ہیں، اللہ نے جو بتلایا ہے وہ ہمارا ہے. ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ، اللہ تعالیٰ کی کتاب میں یہ لکھ دیا گیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک مین ریکارڈ ہے لوح محفوظ میں اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا ہے. وہ مین ریکارڈ ہے جو اللہ کے پاس ہوتا ہے. وہ کب اللہ نے لکھا؟ آسمان و زمین کے پیدا کرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ نے لکھ دیا، اس میں کوئی رد و بدل نہیں. یوم خلق السماوات والارض، جس دن اللہ نے آسمان و زمین کو پیدا کیا. منہا 4 حرم، ان 12 مہینوں میں 4 مہینے ہولی منتھس ہیں، بڑے حرمت والے ہیں. ویسے 12 مہینوں میں سے ہر مہینہ حرمت والا ہے، لیکن یہ جو 4 مہینے ہیں بہت ہائی پروفائل والے، حرمت والے ہیں. منہا 4 حرم، وہ 4 مہینے کون سے ہیں آپ اچھی طرح جانتے ہیں، ذو قعدہ، ذو الحجہ، محرم، شعبان. یہ 4 مہینے ہیں جو بڑی حرمت والے ہیں. دوسرے مہینوں میں آدمی غلطی کرتا ہے تو تب بھی اسے سزا ملتی ہے، لیکن ان مہینوں میں کرے گا تو ڈبل سزا ملے گی، اور سزا ملے گی. چوری ہر جگہ غلط ہے، لیکن مسجد میں چپل چوری کرتا ہے تو زیادہ غلط ہے نہیں. جہاں چوری کرے، بازار میں چوری کرے، بات اور ہے، وہاں تو سزا ملے گی، لیکن مسجد میں نماز پڑھ کر آنے والے لوگوں کی پٹ پاکٹ مارتا ہے یا لیپ ٹاپ چوری کرتا ہے، جیسے رمضان میں اعتکاف میں رہنے والوں کی چیزیں چوری ہوتی ہیں، کسی کا موبائل چوری ہوگا، کسی کا لیپ ٹاپ چوری ہو گیا، کسی کے چپل چوری ہو گئے، مسجد کتنا شاندار چور ہوگا، کیا ہمت ہوگی اس چور کی، اللہ کے گھر میں اللہ کے بندوں سے چوری کرتا ہے. تو بہرہ کیف اس کی سزا اور اس کی نوعیت مختلف ہے. منہا 4 حرم، یہ 4 مہینے بڑی حرمت والے ہیں، ذو القعدہ، ذو الحجہ، محرم اور شعبان. ذالک الدین القیم،
یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا بالکل صحیح صاف ستھرا دین ہے. آپ خوش نصیب ہیں، میں خوش نصیب ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو اس دین میں پیدا کیا. اگر اس دین میں نہ ہوتے تو ہم پیشاب بھی پی رہے ہوتے، نہیں، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے، گوبر بھی کھا لیے ہوتے، اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اتنے کتنا شکر کریں گے، کیسا صاف ستھرا دین مجھے اللہ نے ہم کو دیا. ذالک الدین القیم فلا تظلموا فیہن انفسکم، ان مہینوں میں اپنے آپ پر ظلم نہ کرو. اپنے ویسے ہر مہینے میں ظلم کرنا غلط ہے، اس مہینوں میں ظلم کیسے لوگ کرتے ہیں ہم آپ کو آگے چل کر بتاتے ہیں. فلا تظلموا فیہن انفسکم، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آیت میں کہا وقاتل المشرکین، مشرکین کو قتل کرو جیسے انہوں نے تمہیں قتل کیا تھا. ہاں، تو یہ آیت وہاں اس زمانے کے لیے ہے، مکے کے ان مشرکین کے لیے جنہوں نے مسلمانوں کو قتل کیا تھا. حالات کے حساب سے انہوں نے وہاں قتل کیا تھا. قرآن مجید اس وقت نادل ہوا، وہاں اللہ کے نبی کو وہ حکم دیا گیا. اس آیت کا یہ مطلب نہیں ہوگا کہ آپ باہر نکل جائیں، بلا کے نہیں، اس آیت کا یہ مطلب نہیں ہے. وقاتل المشرکین کافتن کما یقاتلونکم کافا، جیسے انہوں نے تمہیں قتل کیا تھا، مکے سے مسلمانوں کو بے گھر کیا، ان کے ساز و سامان کو لوٹا، مکے سے مسلمانوں کو نکالا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکے سے نکلے اور مسلمانوں کے گھر بار، ان کے ہر چیز کو لوٹا، تو اللہ نے پرمیشن دیا، اجازت دی کہ تم ایسا کر سکتے ہو، تمہارے اوپر ظلم ہوا ہے، تم ویسے کر سکتے ہو. وقاتل المشرکین، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے ایک بات کہی وعلموا، اچھی طرح سمجھ لو، اچھی طرح جان لو. وعلموا ان اللہ مع المتقین، بے شک اللہ سے ڈرنے والوں کے ساتھ ہے، تقوی والوں کے ساتھ ہے. اگر آپ متقی ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہے. آپ کبھی پوچھتے ہیں کیا اللہ میری بات نہیں سنتا، کیا اللہ میرے ساتھ نہیں ہے؟ ضرور ہے، ضرور ہے، اللہ آپ کے ساتھ ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے دکھوں کو سنتا ہے، آپ کی بیماریوں کو جانتا ہے، اللہ آپ کے قرضوں کو، آپ کی تنگ دستی کو جانتا ہے، بشرطے کہ آپ متقی ہوں. پہلے آپ اپنا حساب لے لیں کہ میں کتنا متقی ہوں کہ اللہ میرے ساتھ رہے، میں اللہ کو دوش نہ دوں، اللہ سے شکوا شکایت نہ کروں، اپنا حساب کرکٹ کر لوں کہ میری نمازوں کی پابندی کتنی ہے، میرے زبان پر سچائی کتنی ہے، میں دوسروں سے معاملات کیسے کرتا ہوں، دوسروں کا پیسہ واجب الادا میرے اوپر نہیں ہے. میں نے آپ کو کہا تھا کہ کوفہ میں کسی سے ہمارے ایک سلف نے قلم لیا تھا، پین لیا تھا. وہ رہتے تھے سیریا میں، شام میں. وہاں پہنچ کر ان کو یاد آیا کہ میں نے یہ قلم وہاں کوفہ میں کسی سے لیا تھا، تو اتنے دن کا سفر وہ چل کر آئے کہ وہ قلم ان کو واپس کرے. ہاں، یہاں ہم لوگوں سے لاکھوں روپے ہضم کر جاتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ اللہ کی رحمت ہماری ساتھ ہو کیسے. وہ زمانے کا سفر کیسا تھا، ایک اللہ والا، یہ قلم جس کی کوئی حیثیت آج نہیں، جس کی کوئی حیثیت ہمارے پاس ہے نہیں ہے، لیکن وہ اللہ والا اللہ سے جواب دہی کے عالم ہے کہ اس کو واپس کرنے کے لیے وہ کوفہ پہنچ رہے ہیں کہ یہ تمہاری امانت ہے، یہ تمہاری امانت ہے. تو ضرور مجھے اللہ تعالیٰ سے رحمتوں کی امید ہے، لیکن میں دیکھوں کہ میں کتنا تقوی والا ہوں کہ اللہ میرے ساتھ رہے. اگر میں گناہوں کے دلدل میں پھنسا ہوں، صبح و شام مجھ سے خطائیں غلطیاں ہوتی ہیں، گناہ ہوتے ہیں، اور میں اللہ تعالیٰ کی رحمت کی امیدوار ہوں، تو میرا یہ امید لگانا غلط ہے. بہت ساری زبان سے نکلنے والی گالیاں آپ کا نوالہ محروم کر دیتی ہیں. جس منہ میں نوالا جاتا ہے، اس منہ سے گالیاں نکلتی ہیں، تو وہ نوالا محروم ہو جاتا ہے. بہرکہ وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ، اچھی طرح سمجھ لو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے ساتھ ہے، یعنی متقیوں کے ساتھ ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو تقوی والا بنائے، زہد اللہ تعالیٰ ہم سب کو عطا فرمائے.
اللہ ہم سب سے جو خطائیں غلطیاں ہو جاتی ہیں اللہ تعالیٰ اسے معاف فرما دے، آمین۔ دوستو عزیزو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ محرم کا مہینہ، جس کی آج پانچ تاریخ ہے، نہیں آج محرم کی پانچ تاریخ ہے، کچھ احباب کو معلوم ہوگا، کچھ لوگوں کو معلوم بھی نہیں ہوگا کہ کون سا محرم کا مہینہ، البتہ معلوم ہو جاتا، اس لیے کہ جب دیکھتے لوگ کالے کالے کپڑے پہنے ہیں اور جگہ جگہ پنجے بٹھائے گئے ہیں تو لوگوں کو محرم کا مہینہ آیا کہ اچھا، جب ڈھول بجتے ہیں، نقارے بجتے ہیں، جب الاؤ جلتا ہے تو لوگوں کو معلوم ہو جاتا ہے، جب سارے نکاح بند ہو جاتے ہیں، ہاں قاضیوں کے لیے بھی مشکل پیش آتی ہے، کوئی نکاح نہیں ہوتا، کوئی نکاح کرنے والا نہیں ہوتا، بولا سمجھ میں آتا ہے کہ اچھا محرم کا مہینہ چلتا ہے۔ تو دوستو عزیزو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شہر اللہ المحرم، یہ محرم کا مہینہ اللہ کا مہینہ ہے۔ اچھا رمضان کا اللہ کا مہینہ نہیں تھا کہ؟ ارے رمضان بھی تو اللہ کا مہینہ تھا، اللہ تعالیٰ نے کیوں کہا، اللہ کے نبی نے کہا کہ شہر اللہ اللہ کا مہینہ ہے، بیت اللہ اللہ کا گھر ہے، ناقۃ اللہ اللہ کی اونٹنی ہے، اس کا مقصد یہ ہے کہ اس چیز کی شرف اور فضیلت کو بیان کیا جائے، کتنی فضیلت والا مہینہ ہے جس میں ہم گزر رہے ہیں۔ پانچ دن تو گزر چکے ہیں، 25 دن ہمارے باقی ہیں، یہ مہینہ اللہ کا مہینہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میں یقین کرتا ہوں کہ اس مہینے کی 10 تاریخ کو اگر کوئی روزہ رکھے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی گزشتہ 1 سال کے گناہوں کو معاف فرما دے گا۔ ہاں عرفے کے دن جو روزہ رکھے گا اس کے اگلے اور پچھلے 2 سال کے گناہ معاف ہوں گے، لیکن 1 سال کے گناہ کی معافی کا اعلان 10 محرم کے روزے میں۔ محرم جس کی شرف اور عظمت کا خیال کفار مکہ کرتے تھے، مکے کے لوگ بھی وہ جاہلیت کے زمانے میں جب بھی محرم آتا تو اس کا بڑا خیال رکھتے تھے۔ آپ اچھی طرح سمجھ لیں، محرم کی جو فضیلت ہے، جو اہمیت ہے، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے ہے۔ اس بیچ میں ایسا ہوا کہ اسی محرم کے مہینے میں نواسۂ رسول شباب، سیدہ شباب اہل الجنہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت بھی ہوئی، لیکن اس شہادت سے اس فضیلت کا تعلق نہیں، یہ تو فضیلت تو بہت پہلے سے ہے، بہت پہلے سے ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب شروع میں مدینہ آئے اور رمضان کے روزے فرض نہیں تھے، دو سن ہجری میں فرض ہوئے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے لوگوں سے کہا کہ وہ محرم کا روزہ رکھیں، واجب تھا۔ جب رمضان کے روزے فرض ہو گئے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ محرم کا روزہ جو رکھنا چاہے رکھ لے، جو نہیں رکھ سکتا کوئی بات نہیں ہے، جو رکھنا چاہتا ہے 1 سال کے گناہ معاف ہوں گے۔ اور جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آئے تو دیکھا کہ یہودی بھی 10 محرم کو روزہ رکھتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تم کیوں روزہ رکھتے ہو؟ بولا کہ ہم موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے فرعون سے نجات دیا تھا، بحر قلزم میں فرعون کو ڈبویا گیا، موسیٰ علیہ السلام کو نجات ملی، تو اس شکرانے کے طور پر ہم 10 محرم کیا روزہ رکھتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نحن احق بموسیٰ منکم، ارے ہم تو تم سے زیادہ موسیٰ علیہ السلام کے حقدار ہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا کہ ہم تو 10 محرم کو روزہ رکھیں، تو پہلے سے رکھتے تھے، لیکن جب مدینہ پہنچے تو جب صحابہ نے کہا اللہ کے نبی یہود بھی روزہ رکھتے ہیں، 10 محرم کو ہم بھی روزہ رکھتے ہیں، دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کوشش تھی کہ مسلمان کبھی بھی غیر مسلموں کی چھاپ مسلمانوں کو نہ لگے۔ غیر مسلمانوں کا جو رویہ ہے لباس میں، اعمال میں، رسم و رواج میں، ان کا رنگ مسلمانوں کو نہ لگے، یہ کوشش اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لئن بقیت لأصومن التاسع، اگر آئندہ سال میں زندہ رہا تو میں 9 محرم کا بھی روزہ رکھوں گا۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم روزہ نہیں رکھے، نہیں زندہ نہیں رہے، 10 محرم کا روزہ رہے، اور آئندہ سال آنے سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا۔ تو علماء نے کہا
کہ یہودیوں کی مخالفت کرنے کے لیے، یہودیوں اور آپ میں ڈفرینس بتانے کے لیے آپ کو 10 محرم کے ساتھ 9 کا روزہ بھی رکھنا ہے، 9-10۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر عمل میں بتایا کہ یہود رکوع میں کمر پر ہاتھ رکھتے ہیں، تم ایسا مت کرو، یہودیوں کا یہ طریقہ ہے، تم ایسا نہ کرو۔ یہاں تک کہ مجھے بھی بڑا تعجب ہوتا ہے، کبھی شادیوں میں جو نوشا لباس پہن کے آتا ہے، اس کا لباس ویسے ہوتا ہے جیسے غیر مسلم وہ اپنی شادیوں میں پہنتے ہیں، وہ پیجامہ ایسا اٹھا ہوا، وہ ایسا، ارے آپ تو مسلمان ہیں، اچھی شیروانی پہنو، اچھا پیجامہ پہنو، عجیب وہ دھنگروں جیسا کیا لباس پہنتے ہو، وہ بکری چرانے والوں جیسا، مارواڑیوں جیسا لباس پہن کے آتے ہیں، ہاں نوشا بن کے بیٹھتا ہے۔ تو یہ مشابہت ہے، مشابہت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو آدمی جس قوم کی مشابہت اختیار کرے وہ اسی میں سے ہے۔ اگر آپ مسلمانوں کے ساتھ ہیں، کلمہ گو ہیں، کلمہ پڑھتے ہیں، تو مسلمانوں کا شریفانہ لباس پہنو۔ یہ کیا بے ڈھنگا لباس پہن رکھا ہے، وہ پیجامہ ادھر سے اٹھا ہوا، ادھر کٹا ہوا، ایسا ویسا۔ بولا ارے نوشا ضرور ہو لیکن مسلمان تو ہو، کیا نوشا بنتی آدمی مسلمان نہیں رہتا ہے؟ کیا اس دن صرف مسلمان نہیں رہتا ہے؟ ارے ہم تو دفتر میں مسلمان ہی تو لکھتے ہیں آپ کا نام، نکھے کے دفتر میں مسلمان ہی تو لکھتے ہیں۔ تو میں سارے نوجوانوں سے کہوں گا، آپ نوشا بنے ہیں تو کوئی بات نہیں، بننے والے ہیں تو اسلامی وضع خطا کا لحاظ کریں۔ آپ مسلمان ہیں، آپ مسلمان ہیں، بھلے نوشا ہوں یا نوشا بن چکے ہوں، آپ کے لباس میں، آپ کے وضع خطا میں، آپ کی اسٹائل میں آپ مسلمان دکھائی دیں، مسلمان دکھائی دیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی لیے کہا لئن بقیت لأصومن التاسع، اگر آئندہ سال میں زندہ رہا تو میں 9 تاریخ کو بھی روزہ رکھوں گا، تاکہ یہودیوں کے ساتھ ہمارا میل نہ ہو جائے، یہودیوں کے ساتھ ہماری مخالفت ہونی چاہیے۔ یہودی کسی کام کو کرتے ہیں تو ہم اس کے خلاف کریں گے۔ یعنی مطلب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ یہ بتایا۔ اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئندہ سال زندہ نہیں رہے، لیکن صحابہ کرام نے روزہ رکھا۔ مراتب بتایا کہ سب سے بہتر آدمی وہ ہے جو 2 روزے رکھ لیتا ہے، 9 محرم، 10 محرم، 1 سال کے گناہ آپ کے معاف ہو جاتے ہیں۔ کوشش کریں اس مہینے میں، اللہ تعالیٰ نے بہترین موقع آپ کو دیا ہے، اس مہینے میں آپ روزہ رکھنے کی کوشش کریں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں ہی فرمایا افضل الصیام بعد رمضان شہر اللہ المحرم، سب سے فضیلت والا روزہ رمضان کے بعد محرم کے مہینے کا روزہ ہے۔ رمضان تو چلا گیا، روزے ختم ہو گئے، لیکن اب محرم کا روزہ آ رہا ہے، اسے آپ روزہ رکھیں۔ وافضل الصلاۃ بعد الفریضہ صلاۃ اللیل، اور فرض نماز کے بعد سب سے بڑا فریضہ نفل یعنی ثواب والا کام یہ ہے کہ آدمی رات کو نماز پڑھے، تہجد کی نماز پڑھے، یہ بڑا ثواب کا کام ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ باتیں تھیں جو اس سلسلے میں بتلائی گئیں۔ اس کے بعد ایک اور چیز مجھے آپ سے بتانی ہے کہ ماہ محرم اس مہینے میں، جیسے میں نے بتایا کہ کچھ ایسا ہوا کہ حسین رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے 31ویں سال، کیسے آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ، یہ سارے عمرا اور خلفاء تھے، گورنر تھے، ان کو لیٹر پر تاریخ لکھنا پڑتا تھا۔ تو ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ نے کہا عمر رضی اللہ عنہ سے، ہم کوئی تاریخ بنا لیتے ہیں تاکہ ہمارے لیٹر پر تاریخ لکھی جائے، معلوم ہوا کون سا لیٹر، کون سا سرکولر امیر المومنین کی طرف سے کب آیا ہے۔ جیسے آج کل ہم لوگ لکھتے ہیں لیٹر پر ریفرنس نمبر ہوتا ہے، ڈیٹ ہوتا ہے۔ تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر المومنین نے سارے صحابہ سے مشورہ کیا کہ کب سے ڈیٹ کا آغاز کیا جائے۔ سارے صحابہ نے مشورہ دیا کہ ہجرت سے بڑھ کر کیا ہو سکتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے سے مدینہ جو ہجرت کیا وہ اتنا بڑا عظیم کام تھا، اور دوبارہ اسلامی مملکت کی داغ بیل ڈالنے کی ایک شکل تھی، تو اسی کو تاریخ مقرر کر دی گئی ہجری 1 سال، 2 سال، جیسے آج ہم کہتے ہیں ہجرت کے
1446 سال، یعنی 1446، یعنی یہ سال ہمارا گزر چکا ہے، 1440 پر چھٹواں سال گزر رہا ہے، نہیں ایسا گزر رہا ہے، تو اتنے سال ہجرت کے ہو گئے ہیں، یہ ہجرت کا سال ہے، لیکن ہم مسلمان ہیں، اس ملک میں بستے ہیں، تو بہت کم لوگوں کو عربی مہینے یاد ہوں گے، محرم، ہاں محرم سے ہمارا نیا سال شروع ہوتا ہے، بہت کم لوگوں کو یاد ہوتا ہے، کچھ لوگ ہیں وہ بدعتی مہینے، ہاں وہ بدعتی مہینے یاد رہتے ہیں، 12-13 تیزی کا مہینہ، وہ کون سا مہینہ، وہ نام یاد رہتے ہیں، لیکن آپ ہم مسلمان ہیں، صحابہ نے جو مشورہ کر کے جو یا جو مہینے بتائے گئے ہیں ان مہینوں کا خاص کر خیال رکھیں، جو مہینے اسلامی نام ہیں ان ناموں کا خیال رکھیں، وہاں سے تاریخ ہماری شروع ہوئی، اور محرم اسلامی سال کا پہلا مہینہ تھا، اسی مہینے میں 30/1 سن ہجری کے بعد کچھ چیزیں رونما ہوئیں، حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ 30/1 سن ہجری میں حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مصالحت کر لی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ میرا یہ نواسہ حسن ہے جو دو بڑی جماعتوں کے درمیان مصالحت کروائے گا، اور آپ کو معلوم ہے کہ اسی محرم کے مہینے میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو شہادت کے مرتبے سے نوازا، ایک پورا واقعہ ہے جو واعظین خطباء بار بار بیان کرتے ہیں، آپ بار بار سنتے ہیں، لیکن مختصر اس واقعے کی یہ ہوتی ہے کہ کوفیوں نے بڑے بڑے تھیلوں میں دو تین موٹے خط لکھے، تھیلے خط لکھے حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو کہ آپ ہمارے پاس آ جائیں، ہمارے خلیفہ بن جائیں، جبکہ اس وقت جو خلیفہ تھے وہ امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے بیٹے یزید تھے، یزید کے ہاتھ میں زمام حکومت تھی، لیکن کوفے والوں نے خطوط لکھے، بڑے بڑے خطوط لکھے، بڑے بڑے تھیلے، تو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے ان کی باتوں کو صحیح سمجھا، اور اپنے گھر کے 40 آدمیوں کو لے کر نکلے، جانے سے پہلے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ، اور بہت سارے صحابہ تھے، ابو الدرداء رضی اللہ عنہ جا، اور بہت سارے صحابہ نے منع کیا، بولا کہ آپ مت جائیے، یہاں تک کہ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ مجھے خون کی بو آتی ہے، یہاں تک انہوں نے کہہ دیا، لیکن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ راضی نہیں ہوئے، اور سب سے پہلے اپنے چچیرے بھائی مسلم بن عقیل کو بھیجا، اور مسلم بن عقیل کے ساتھ کوفے والوں نے غداری کی، بغاوت کی، انہوں کو قتل کر دیا گیا، گرفتار ہوئے، قتل کر دیے گئے، راستے میں بات حضرت حسین کو معلوم ہوئی، تو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے واپس آنے کا ارادہ کیا، تو مسلم بن عقیل کے بھائیوں نے کہا کہ نہیں، ہم جائیں گے، جیسے ہمارے بھائی شہید ہوئے ہم بھی شہید ہو جائیں گے، ہم واپس نہیں جائیں گے، اب حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے کوئی پیچھے آنے کی شکل نہیں تھی، اور آپ کئی مرتبہ سن چکے ہوں گے، اور وہاں پہنچنے کے بعد کربلا کے میدان میں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھی جو تھے، لیکن اس میں جو سوچنے کی بات تھی، ان کو لے جانے والے جو ساتھ تھے وہ بھی کوفی ہی تھے، جیسے مورخین لکھتے ہیں کہ جب حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہاں گھیر لیا گیا تو ساتھ والے جو کوفی تھے انہوں نے ہی حضرت حسین کو قتل کر دیا رضی اللہ عنہ، تاکہ بھید باہر نہ جائے، تاکہ وہ گرفتاری سے بچ جائیں، یہ ساری باتیں تاریخ میں لکھی جاتی ہیں، بہرکیف اس واقعے کو لے کر آج تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ ماتم کا ایک ذریعہ بنا لیا گیا، جب بھی محرم آتا ہے جگہ جگہ سبیلے لگائی جاتی ہیں، جگہ جگہ وہ منڈپ لگائے جاتے ہیں، جہاں وہ پتل کے وہ ہاتھ رکھے جاتے ہیں، جیسے کسی عربی شاعر نے کہا، لی خمسۃن لی خمسۃن اطفی بہا حر الوباء الحاطمہ، لی خمسۃن اطفی بہا حر الوباء الحاطمہ، المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما وفاطمہ، کیا کہتا ہے وہ دیکھیے، عربی شاعر کہتا ہے میرے پانچ لوگ ہیں، لی خمسۃن میرے پانچ لوگ ہیں، جیسے آپ بولتے ہیں پنجتن پاک، پانچ وہ جو پنجے لگاتے نہیں،
وہ کیا ہے اصل میں؟ پانچ لوگ ہیں، لی خمسۃن اطفی بها والحر الوباء الحاطمہ، جو میرے لیے جہنم کی آگ کو ٹھنڈا کر دیں گے. یہ توحید ہے، اسے توحید کہتے ہیں. بولتا ہے کہ مجھے پانچ لوگ ہیں تو بس ہے، وہ مجھے جہنم کی آگ کو ٹھنڈا کر دیں گے. وہ کون پانچ ہیں؟ المصطفیٰ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. والمرتضی، علی رضی اللہ عنہ ہیں. وبناہما، ان کے دو بیٹے حسن اور حسین ہیں. وفاطمہ، فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں. اگر یہ پانچ ہیں تو مجھے ساری چیزیں، مجھے جہنم کی آگ سے میں بچ جاتا ہوں. یہ بات وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پانچ چیزیں اگر ہیں، یہ پانچ لوگ ہیں تو جہنم کی آگ سے بچ جاؤں گا. تو اس میں اللہ تعالیٰ کا کوئی تعلق ہی نہیں، اللہ تعالیٰ کا وجود ہی نہیں. تو یہ جو جگہ جگہ یہ پنجے جو گاڑے جاتے ہیں، جس کی لے کر یہ لوگ ناچتے ہیں، الاؤ پر جو چلتے ہیں، یہ پنجے یہی ہیں، یہ پنجے یہی ہیں. پنجتن پاک سے مراد یہ ہیں، جہاں پہنچ کر عورتیں اپنے بچوں کو وہ چھو کر تبرک سمجھتی ہیں، اپنے بیماروں کو علاج کے لیے لوگ وہاں پہنچتے ہیں. تو دوستو عزیزو، ایسے مبارک مہینے کو لوگوں نے اس طرح کی چیزوں کا آماجگاہ بنا لیا. ایسی بہت ساری ایسی رسمیں اس مہینے میں ہوتی ہیں، اس سے بچنا ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے، آپ کے لیے ضروری ہے، میرے لیے ضروری ہے. ان تمام باتوں کو، ان تمام باتوں سے بچیں. محرم کا مہینہ جب بھی آتا ہے تو شیطان نے شہادت حسین کو لے کر دو چیزوں میں لوگوں کو مبتلا کر دیا ہے. کچھ لوگ ایسے ہیں جو رونے دھونے میں گزارتے ہیں، رونے دھونے میں گزارتے ہیں، سینہ کوبی کرتے ہیں اور بال نوچتے ہیں، سر پر مٹی ڈالتے ہیں، اپنے پیٹ اور زنجیروں کو چینوں سے مارتے ہیں، خنجروں سے مارتے ہیں، خون بہنے لگتا ہے. یہ ایک طرح کے کچھ لوگ ہیں. نواصب کچھ لوگ ہیں جو محرم کا، دس محرم آتا ہے تو بریانی پکنے لگتی ہے، جوس بانٹنے لگتے ہیں، یہ نواصب ہیں، یہ خوش ہوتے ہیں. یہ بھی غلط ہے. بعض لوگوں نے کہا کہ دس محرم کو اچھا بریانی پکا کو کھائے تو سال بھر کھاتے رہتے گئے. آپ تجربہ کریں گے؟ کوئی تجربہ کریں؟ بولا کہ ایسی تو کوئی بات نہیں ہے، ایسی تو کوئی بات ہے، ہمیں تو روزہ رکھنے کا حکم، ہمیں تو روزہ رکھنے کا حکم ہے، ہم روزہ رکھتے ہیں. تو پہلا زمانہ تھا جاہلیت کا زمانہ، اگنورنس، یعنی جس میں ہمارے لوگ کچھ جانتے نہیں تھے، نئے نئے کپڑے پہنتے تھے. محرم کی عید ہوتی تھی، جیسے عید الفطر مناتے تھے لوگ ویسے محرم میں مناتے تھے، نئے نئے کپڑے سلائے جاتے تھے. تو یہ دونوں چیزیں غلط ہیں، نہ رونا دھونا ہے نہ اس طرح کی خوشیاں منانا ہے، یہ دونوں چیزیں غلط ہیں. ہاں لیکن افسوس ضرور ہونی چاہیے، سیدہ شباب اہل الجنہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت پر غمگین ہونی چاہیے. اور محبت رسول کا تقاضا ہے کہ نواسۂ رسول کی شہادت پر آپ غمگین ہوں، آپ کا دل غمگین ہو، اور آپ یہ کہیں کہ واقعی وہ مظلوم شہید کیے گئے. اور اللہ کا یہ اصول ہے، الانبیاء ثم الصالحون ثم الامثل فالامثل یبتلی الرجل علی حسب دینی. اللہ تعالیٰ سب سے زیادہ نبیوں کو آزماتا ہے، اس کے بعد آدمی جتنا نیک ہوگا اللہ اسے آزمائے گا، آزمائے گا. جتنا آپ کا دین پرفیکٹ ہے اللہ آپ کو آزمائش میں ڈالے گا. آپ یہ نہیں بولے اتنا میں نمازہ پڑھتا، مجھے تکلیفہ کئی کو آتے، تم نہ چاہیں گے. ہاں آدمی جتنا دیندار ہوتا ہے اسے اتنا آزمایا جاتا ہے. وَلَا يَزَالُ الْبَلَاءُ بِالْمُؤْمِنِ حَتَّى يَمْشِي عَلَى الْأَرْضِ وَلَيْسَ عَلَيْهِ خَطِيئَةٌ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مومن جب تک زندہ ہے وہ آزمایا جاتا ہے، یہاں تک کہ ایسا صاف ہو جاتا ہے کہ وہ زمین پر چل رہا ہوتا ہے، ایک غلطی اس پر نہیں ہوتی. تب تک ریفائن اللہ تعالیٰ آپ کو آزماتا رہے گا، بلائیں آپ کے ساتھ چلتی رہیں گی، صبر کیجئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آپ ہر مصیبت پر کہیں انا للہ و انا الیہ راجعون، بس اتنی بات کہیں. الذین اذا اصابتهم مصیبہ، جب بھی کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو یہ بات کہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، لیس منا من لطم الخدود، ہم میں سے وہ آدمی نہیں ہیں
جو نوحہ خانی کرے، وشق الجیوب یعنی وہ گالوں کو گالوں پر تماچے مار لے، وشق الجیوب سینہ کو بھی کر لے، اور ودعا بدعو الجاہلیہ جاہلیت کی طرح نعرہ بازی کرے، انا بری ام من الصالقۃ والحالقۃ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام چیزوں سے منع کیا ہے جو آج کل ہم لوگ دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے، محرم کے مہینے میں جیسے آپ نے بھی دیکھا ہوگا ہاں جگہ جگہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. میں سارے احباب سے کوشش کروں گا، خاص کر ان محلوں میں جو لوگ رہتے ہیں، گلی نمبر 6 گلی نمبر 5 ان محلوں میں جو لوگ رہتے ہیں وہ ہمارا ساتھ دیں، وہ ہمارا ساتھ دیں. ہم لوگ ہفتے کے دن مغرب سے عشاء تک ان گلیوں میں نکلتے ہیں لوگوں کو سمجھانے کے لیے، ایسی جو رسمیں ہیں اس سے بچانے کے لیے ہم لوگ نکلتے ہیں. آپ اگر وہاں ہیں، آپ کا گھر ان گلیوں میں ہے، تو آپ ہمارا ساتھ دیں تاکہ ہم ان محلوں کو سنوار سکیں. کتنے مسلمان ہیں جن کے ہاتھوں میں ہم ڈوریاں دیکھتے ہیں، بڑی بڑی، ایک ڈوری چھوڑو دس دس پانچ پانچ ڈوریاں، وہ کس کس کی ڈوریاں اللہ کچھ معلوم. ہاں یہ ڈوریاں، یہ ساری چیزیں ہمارے محلوں سے ختم ہو جائیں، اللہ تعالیٰ کی رحمت ہمارے محلوں پر اترے، ہمارے گھروں پر اترے، ہمارے گھروں سے بیماریاں ختم ہو جائیں. ان اس مہینے میں کیا کیا ہوتا ہے، کہا کہ سانح کربلا کو آمیز یعنی بلا غامیزی سے بیان کرنا، اور روتے روتے جیسے ہم لوگ دیکھتے ہیں رافضہ روتے روتے ایسے بیان کرتے ہیں جیسے صحابہ اکرام سارے کے سارے انہوں نے ظلم کیا ہو، یہ ساری چیزیں وہ بیان کرتے ہیں، ساری چیزیں غلط ہیں. اسی طرح ایک اور بدعت جو اسلام کے بالکل مخالف چیز جو ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھی محرم آتا ہے تو کچھ لوگ کالے کپڑے پہننے لگتے ہیں، ان کے دیکھا دیکھی سنی بھی پہننے لگتے ہیں. ارے یہ چیز ہماری، ہمارا یہ طریقہ مسلمانوں کا طریقہ نہیں، کالے کپڑے پہن جانا. کالا کپڑا آپ پہن سکتے ہیں، پہن سکتے ہیں، کوئی حرج نہیں، لیکن ان دس دنوں میں اس نیت سے اگر آپ پہنتے ہیں تو یہ غلط ہے. نہیں میرا فرینڈ انہیں پہنا، میں بھی پہن ڈالا. ارے فرینڈ کے لیے آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں لیکن دین تو نہیں دے سکتے. اسی طرح تازیہ نکالنا، جیسے میں نے کہا پنجے نکالنا نہیں، اس کے الگ وہ پیرا کوڑی پیرا الگ وہ پیرا الگ، بولا کہ یہ ساری چیزیں بدعتیں ہیں، ہمارے اسلام سے اس کا کوئی تعلق نہیں. ننگے پاؤں چلنا، ننگے سر ہونا، پریشان بال یعنی بالکل سر میں کنگھی نہ کرنا، سر پر مٹی ڈالنا، یہ ساری رسم و رواج ہیں. اسی طرح ڈھول اور نقارے بجانا، اس کی تال اور سر پر ناچنا، یہ ساری اسلامی روایات نہیں، ساری چیزیں حرام ہیں، بالکل غلط کام ہیں. اسی طرح مرثیے پڑھنا اور زنجیروں اور خنجروں سے لہو لہان کرنا، اور اسی طرح جلوس میں ایک گھوڑا بھی نکلتا ہے، ذل جنا جسے کہتے ہیں، پروں والا گھوڑا. اب وہ گھوڑے کو پر ہو نہیں ہو بات کا قصہ، لیکن یہ جو جلوس میں جو گھوڑا نکلتا ہے اس گھوڑے کو لوگ چھو کر تبرک سمجھتے ہیں، یہ تبرک کا گھوڑا ہے، یہ ساری چیزیں غلط ہیں. اور اسی طرح جب بھی واقع کربلا کا ذکر ہوتا ہے تو جلیل القدر صحابہ جن سے ہم تک دین پہنچا ہے ان کو برا بھلا کہا جاتا ہے. ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو عورتوں میں سب سے زیادہ دین کو اخذ کرنے والی خاتون، ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو برا بھلا کہا جاتا ہے، اور ان کی تعلق سے غلط باتیں استعمال کی جاتی ہیں. ایسے لوگوں کو ہم مسلمان سمجھتے ہیں، ایسے لوگوں کو ہم مسلمان سمجھتے ہیں جو ابو بکر کو گالی دیں، عمر رضی اللہ عنہما کو گالی دیں، ام المؤمنین عائشہ کو گالی دیں رضی اللہ عنہا، ایسے لوگوں کو ہم اپنا سمجھتے ہیں جن کا کسی چیز پر اتفاق نہیں، نہ قرآن پر اتفاق ہے، نہ رب پر اتفاق ہے، نہ ان کا کسی چیز پر اتفاق ہے. کہتے ہیں کہ جبریل امین کو اصل جانا تھا علی رضی اللہ عنہ کے پاس، یہ بھول کر چلے گئے نبی کے پاس، تو پھر کیسے یہ ہمارے ہو سکتے ہیں؟ اور قرآن ہم کہتے ہیں کہ 30 پارے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ 40 پارے تھے، باقی 10 پارے اہل بیت کے مناقب میں تھے جو صحابہ اکرام نے ختم کر دی ہماری تاریخ، اور بولتے ہیں کہ اصل کعبہ تو مکے میں نہیں ہے، وہ تو کربلا میں ہے، وہ کعبہ ہے. ارے جن لوگوں کا ہمارے ساتھ کسی پر اتفاق نہیں، جن صحابہ سے ہم تک دین پر پہنچا ہے، دین ہم تک جن صحابہ سے پہنچا ہے، ان صحابہ کے تعلق سے برا بھلا کہتے ہیں، ایسے لوگوں کے رسم و رواج میں ہرگز شامل نہ ہو، اسے دیکھے بھی نہ. میرا اصول ہے، ہم سیکنڈ فلور پر رہتے ہیں،
اور کبھی جلوس گلی سے جاتا ہے تو میں بالکونی بند کر لیتا ہوں، دیکھنا بھی گناہ ہے، جیسے اس جلوس میں شامل ہو کر ناچنا گناہ ہے، اس جلوس میں شامل ہو کر نعرے بازی کرنا گناہ ہے، اس کو دیکھنا بھی گناہ ہے، اسے دیکھے بنا، اس میں ٹھہرے بنا، اس میں شریک بھی نہ ہو۔ بہر کیف یہ چند باتیں تھیں جو اس موضوع سے متعلق تھیں۔ میں سارے احباب سے گزارش کرتا ہوں کہ ہمارا دین بہت صاف ستھرا ہے، اللہ کے نبی نے ہمارا صاف ستھرا دین چھوڑا ہے، اس دین پر عمل کریں، اپنے اندر تقوی کی آبیاری کریں، اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہے، اللہ کی نصرت آپ کے ساتھ ہے، اور اس دین میں جو رسم و رواج، یہ ساری بدعتیں، یہ خرافات، یہ نظر و نیاز، یہ پنجے، یہ آستانے، یہ تعزیے، یہ ساری چیزیں جو ایجاد کر دی گئی ہیں، اس سے بچیں۔ میں نے حقیقت آپ کے سامنے کھول دی، اللہ تعالیٰ کل حشر میں آپ سے اگر پوچھے گا، میں مکلف نہیں ہوں، میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیا ہے، آپ کے علم میں چیز آ چکی ہے، بچنا آپ کے لیے بھی ضروری ہے، میرے لیے بھی ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کے دین کی حفاظت فرمائے۔ اے الہ العالمین، ہم میں سے جو حاجت مند ہیں، غریب ہیں، یا اللہ جو جن کے کاروبار نقصان کا شکار ہیں، یا اللہ سب کو اپنے خزانے سے برکت عطا فرما، یا اللہ جو قرض دار ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی کا ذریعہ فرما دے، یا اللہ جو بیمار ہیں انہیں شفائے کلی عطا فرما، شفائے عاجلہ عطا فرما، یا اللہ ہم سب کو حلال نوالا عطا فرما، یا اللہ ہم سب کو حلال روزی عطا فرما، یا اللہ ہمیں جو نوجوان ہیں جن کی شادیاں نہیں ہوئی ہیں، پاک دامن عفیفہ اچھے اخلاق والی خواتین عورتیں انہیں عطا فرما، یا اللہ جو عورتیں جن کی شادیاں نہیں ہوئی ہیں انہیں اچھے جوڑے، اچھے اخلاق والے نوجوان عطا فرما، یا اللہ ہمارے وہ تمام لوگ جو دنیا سے جا چکے ہیں، ہمارے ماں باپ، ہمارے دادا نانا، جو اقربا رشتہ دار جو دنیا سے جا چکے ہیں، یا اللہ ان سب کے قبروں کو نور سے بھر دے، یا اللہ انہیں جنت میں جگہ عطا فرما، یا اللہ انہیں جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرما، یا اللہ عالم اسلام کے مسلمانوں پر رحم فرما، یا اللہ غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں پر رحم فرما، یا اللہ وہاں کے چھوٹے بچوں پر رحم فرما، یا اللہ عالم اسلام میں جہاں جہاں مسلمانوں پر ظلم ہو رہا ہے، بربریت کا شکار ہیں، محتاج اور فاقہ کا شکار ہیں، یا اللہ ان تمام مسلمانوں پر رحم فرما۔ آمین۔ صدق اللہ العلی العظیم، ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد ملک کریم بر رؤوف الرحیم۔